نگرانی شورا کا سفر یورپ آگے بڑھ رہا ہے. آپ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے فضائل آیات قرآنی کی روشنی میں بیان فرمائے. کچھ مناظر دیکھیے اٹلی سے نگرانی شورا کے بیان کے. اٹلی کے اسلامی بھائیوں, پردے میں رہ کر شریک اسلامی بہنوں اور مدنی چلیں کے ناظرین, الحمدللہ ہمیں ہماری امی جان سے محبت ہے, ہم کو سیدہ عائشہ سے پیار ہے. انشاءاللہ دو جہاں میں اپنا بیرا پار ہے. ہماری زبان انشاءاللہ ان کے فضائل بیان کرتی رہے گی. اللہ تعالی ہمیں بے ادبی سے بھی بچائے اور بے ادبوں سے بچائے. میرے مفتی صاحب مفسر قرآن صدر الافاظی نعمی دی مراد آبادی نے خزائن عرفان میں لکھا ہے کہ 18 آیتیں میرے امی جان کی شان میں نازل ہوئی. ایک مدنی پھول, ایک پکی اچھی اچھی نیت. اے میری امی جان, ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرنے والا, آؤ نیت کرتے ہیں ان 18 آیتوں کی نسبت سے ہم امی جان کے نام کی 18 مسجدیں بنائیں گے, 18 مساجد. پیدان عائشہ صدیقہ, پیدان عائشہ, پیدان ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, 18 مساجد. اٹلی میں بنیں گی, یورپ میں بنیں گی, امریکہ میں بنیں گی, پاکستان میں بنیں گی, ایک ایک کابینہ میں بنیں گی, ایک ایک شہر میں بنیں گی, ایک ایک میلے میں بنیں گی. 18 مسجدیں بنا بنا کر ہم انشاءاللہ ابھی جان کی محبت کا اعلان کریں گے. اور جو کوئی مسجد بناتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ماحول تیار کرتا ہے. انشاءاللہ امی جان کے اس سارے ثواب کے لیے مسجدیں بنیں گی. الحمدللہ رات ہی مجھے وہ باپا کا صوتی پیغام ملا, ویڈیو پیغام, کہ یار اگر 18 آیتوں پر 18 مسجدیں بن جائیں تو میرے باپا نے توجہ دلائی ہے گا, انشاءاللہ ڈنکا بجائیں گے. ہر شہر میں گھر بنانا یار, ارے کون ہے زمین لگی جاؤ تو محبت نہیں کرتا. اچھا مجھے اتفاق ہے کہ مجھے بابا نے پیغام میں کہا یار میرا نام نہیں لینا, ابھی آپ کا نام نہیں لوں گا تو کس کا لوں گا. میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نام تمہارا. پیر نے راستہ دکھایا, مرشد نے راستہ دکھایا, میں کیوں نہ نام لوں ان کا. ہو سکتا ہے واللہ عالم, میرے علم میں نہیں ہے, لیکن ایسے گمان کر رہا ہوں کہ اگر بابا سن رہے ہو تو تھوڑا ہاتھ جوڑ لے, ابھی آپ کا نام لے لیا. چلے ابھی آپ ہی آپ ہو, ہمارے بہت ایک کیا ایک ہو جائے, یہاں اتنے اسلام آباد بیٹھے ہیں کہ جب یہ مسجد بنانے کی باری آئے گی کون کون اپنا حصہ ملائے گا. جو اپنا حصہ ملانے کی, اللہ کرے گا ایسے بھی ہو جو کہے گا پوری ایک مسجد نہیں بناؤں گا. میری امی جان ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر ایک مسجد میری طرف سے, ایک مسجد میری طرف سے, ایک مسجد ہو گا تو پوری پوری مسجد بنانے والے بھی آ جائیں گے. ہر کوئی اپنا حصہ ملائے. اسلامی بہنیں تو بہت جوش میں ہوتی ہیں, یہ تو باپڑے باپ, یہ ایسی محبت میں آتی ہے, ایسا ان کا بابوں کا جذبہ ہوتا ہے, اپنے زیور تک بیچ دیتی ہے. اگر اس دنیا میں اللہ اور اس کے رسول کے نام پر جو خرچ ہو گیا نا ہو گیا, ورنہ یہ رہ جائے گا, کس کام کا آئے گا یار. دولت وہ جو کام آ جائے, صحیح جگہ کام آ جائے, یہی پیسہ پیسہ ہے, دعائیں رہ جائے گا. وہ ہے نا حدیث پاک میں, تم میں سے کون ہے جو اپنے سے زیادہ اپنے وارثوں کا مال پسند کرتا ہے؟ تو کہا کہ ہر ایک کو اپنا مال زیادہ پسند ہے. فرمایا جو تیرا مال ہوئے جو تم نے آگے بھیجا, جو چھوڑ کے مارا وہ تیرے وارثوں کا مال ہے. تو ابھی جیتے جی جو جتنا خرچ کر سکتے ہیں. ایک مسجد کا اعلان ان کی طرف سے, سبحان اللہ. پیدان عائشہ صدیقہ, سبحان اللہ, ایک مسجد کا اعلان آ گیا, پوری مسجد. یہ ہوئی نا بات, بارش کا پہلا خطرہ اتنی کی سر زمین پر, ماشاء اللہ انشاءاللہ. اور کوئی پوری مسجد ابھی حصہ ڈالیں گے ماشاءاللہ. بس بنا نہیں ہے مسجدیں, مدی چلے کے ناظرین بھی اب نیت کریں, گھر بیٹھے وہ بھی نیت کریں, 18 مساجد بنانی ہے.